أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لاکھوں کروڑوں درود و سلام حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کی آل پر کیسے میرے ویور سب ٹھیک ہیں امید کرتے ہیں کہ سب ٹھیک ہوں گے میں ہوں آپ کی ہوش بنت عائش آج میں آپ کے ساتھ لے کر آئی ہوں ایک نیو کریم کا ریویو جو کہ میں آپ کو آج دوں گی جو کہ ڈاکٹر بلقیس کی یہ کریم ہے یہ ساری پروڈکٹس ڈاکٹر بلقیس کے نیچرلائز ان کی فرنچائز کا نام ہے یہ لکھا ہوا ہے پروڈکٹ آف ڈاکٹر بلقیس یہ نظر آ رہا ہوگا آپ کو یونگر فار یونگر لک اگر آپ کے رنکلز ہیں فائن لائنز ہیں یا جیسے جیسے وقت کے ساتھ ساتھ آپ کی اسکن پہ اسپاٹس آ جاتے ہیں ان سب کو ریموو کرتی ہے کرتی ہے اس کی ایکسپائری بھی اس کے اوپر مینشن ہے دیکھیں آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی ایکسپائری آپ کو نظر آ رہی ہوگی یہ اس کی ایکسپائری ہے اور ساتھ اس کے انگریڈینٹس بھی مینشن کیے ہوئے ہیں جو کہ بہت اچھی بات ہے جب بھی کوئی چیز خریدنے اس کے انگریڈینٹس ایک دفعہ ضرور پڑھا کریں اس پہ دیکھا کریں کہ اس کے انگریڈینٹس میں آخر ہے کیا ہم وہ کیوں پرچیز کریں پھر آج جب آپ انگریڈینٹس پڑھیں گے نا پھر آپ کو آہستہ آہستہ پتہ چلنے لگ جائے گا کہ آپ کی اسکن کے لیے کون سی چیزیں اچھی ہیں اور اس کے علاوہ یہ آپ کی اسکن کے اوپر جتنے بھی وقت کے ساتھ ساتھ جب ہماری عمر بڑھتی ہے پرابلمس آتے ہیں ان سب کو یہ سالو کرتی ہے اس کو لگانے کا طریقہ بھی بہت زیادہ آسان ہے اس کو اپنے رات کو سوتے ہوئے لگانا ہے اگر چاہے تو آپ اس کو دن میں بھی یوز کر سکتے ہیں کوئی ایسا اس کے اوپر وہ سختی نہیں ہے کہ آپ اس کو دن میں لگائیں یا رات میں لگائیں ایسا کچھ نہیں ہے اس کو دن میں بھی لگا سکتے ہیں اس کو آپ رات میں بھی لگا سکتے ہیں اچھا لگانے جس کو جو ٹائم سوٹ کرتا ہے وہ اپنے اس ٹائم کے حساب سے اس کو جو ہے اپنے مطابق لگا سکتا ہے اس کو لگانے کا طریقہ بھی بہت آسان ہے اور یہ اسکن پر لگی ہوئی نظر نہیں آتی سب سے اچھی بات یہ بالکل عام کریم ہے جیسے کریم ہے اسکن کے اندر بہت جلدی ابزارب ہو جاتی ہے بہت جلدی پینیٹریٹ کر جاتی ہے کیونکہ بہت اچھی بات ہے میں آپ کو دکھاتی ہوں اس کا ٹیکسچر اندر سے کچھ اس طرح کا میں یوز کر رہی ہوں یہ دیکھیں یہ تقریباً تھوڑی سی کم ہے میں نے یوز کی ہوئی ہے کافی تو نہیں کی لیکن ابھی کم کم کی ہے لیکن اس سے پہلے بھی میں یہ یوز کر چکی ہوں یہ اگر آپ 20+ ہو جاتے ہیں نا 20+ کے بعد بھی آپ کے فیس پہ ایجنگ کے وہ جو ہے نا آنے لگ جاتے ہیں اثرات یہ دیکھیں بالکل جیسے گلیسرین ہم یوز کرتے ہیں کہ گلیسرین جب ہم لگاتے ہیں تو اس کے بعد نظر ہی نہیں آتی کہ اسکن کے اندر کا بالکل ویسی لگ رہی ہے دیکھیں بالکل اسی طرح کی لگ رہی ہے گلیسرین یہ دیکھیں آپ لگائیں گے اور اسکن کے اندر جیسے ہو جائے گی اس کو لگانے کے فوراً بعد دیکھیں کتنی زیادہ شائننگ آ رہی ہے اس کے اندر کتنی زیادہ شائننگ ہے اس کے اندر آپ کو نظر آ رہی ہوگی سب سے بڑی مزے کی بات ہے کہ لگی ہوئی نظر نہیں آتی آپ آرام سے کسی بھی ٹائم اس کو یوز کر سکتے ہیں اس کو لگانے کا طریقہ بہت آسان ہے بالکل ویسلین شیپ میں یہ ہے جیسے ویسلین ہم لگاتے ہیں بالکل اسی شیپ میں یہ ہے اس کو لگانے کے بعد بالکل ایسا لگا جیسے ہم نے ویسلین لگائی ہوئی ہے لیکن ویسلین جیسی ٹیکسچر ویسلین جیسا ہے لیکن یہ ویسلین ہے نہیں بہت زیادہ اچھی ہے استعمال کرنے میں ایزی بھی ہے سب سے بڑی بات یہ کہ آپ کے ایجنگ کے سارے افیکٹس کو ختم کرتے ہیں خوشبو بھی اس کی بہت زیادہ اچھی ہے اور سر اس کو آپ سب سے بڑی بات یہ دیکھیں کہ اس میں کوانٹٹی کتنی زیادہ ہے کوانٹٹی بہت زیادہ ہے اپنے پرائز کے حساب سے ایک میں تو سمجھتی ہوں کہ بہت زیادہ مناسب ہے 200 گرام اس کی جو ہے وہ اس کا نیٹ ویٹ ہے اس کے اوپر پریکاشنس بھی لکھی ہیں اس کے اوائڈ سن ایکسپوئر وائی یوزنگ اینٹی رنکل اوائڈ کانٹیکٹ ود آئیز اینڈ اوپن وانڈس اسٹاپ دا کریم اف ریڈنس اور ہائپر سینسیٹیوٹی اوکرس کانٹیکٹ یور فزیشین کیپ اوے فرام چلڈرن اسٹور ان کول اینڈ ڈرائی پلیس ایکسٹرنل یوز اونلی پریکاشنز لکھے ہوئے ہیں بہت اچھی بات ہے جب بھی کوئی چیز یوز کریں اس کے پریکاشن ضرور پڑھا کریں اور اس کے اوپر ضرور عمل کیا کریں یہ آپ کے لیے ہی بہت زیادہ فائدے کی بات ہے اچھا جی پیکنگ بھی اس کی بہت اچھی ہے مجھے تو ریٹ بھی اس کے بہت زیادہ مناسب لگ رہے ہیں جو پریکاشنز میں نے پڑھی ہیں اس کی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ اس کو جو ہے آئس پہ نہیں لگانا جو کھلے ہوئے زخم ہوتے ہیں اس کے اوپر آپ یوز نہ کریں اس کو کریم کو اسٹور جو ہے وہ ڈرائی پلیس پہ کریں یعنی کہ فریج وغیرہ میں رکھیں اور کول اینڈ ڈرائی پلیس ٹھنڈی اور خشک جگہ پر رکھیں اور بچوں کی پہنچ سے دور رکھیں اور یہ صرف ایکسٹرنل یوز کے لیے ہے یہ سب کچھ لکھا ہوا ہے اس کے اوپر جو کہ بہت اچھی بات ہے یہ ساری چیزیں پڑھنی چاہیے اور ان کے اوپر عمل بھی کرنا چاہیے اچھا جی اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ کریم لگانے کے بعد آپ کو کسی قسم کی اریٹیشن ہو تو اس کو کریم کو لگانا بند کر دیں اور اپنے فزیشین کو دکھائیں جو کہ یہ بھی بہت اچھی بات ہے جو بتائی ہوئی ہے اچھا جی کریم جو ہے وہ آپ لازمی یوز کریں اگر آپ کی اسکن پہ ایجنگ افیکٹس آ رہے ہیں جیسے اگر آپ 20+ ہو گئی ہیں تو اس کے بعد رنکلس کئیوں کی اسکن پہ آ جاتی ہیں جو ڈرائی اسکن ہے اسپیشل اس پہ تو بہت جلدی رنکلس آ جاتے ہیں ڈرائنس یا فائن لائنس آنے لگ جاتی ہیں تو 30 کے بعد تو یہ آپ کی ضرورت ہے اس کو لازمی یوز کریں اپنے ڈیلی بیسس کا اس کو حصہ بنا لیں سب سے مزے کی بات ہے کہ بہت زیادہ افورڈیبل ہے میرا خیال ہے آپ تو مجھے اس کا ریٹ اتنے کنفرم تو نہیں ہے کیونکہ ریٹ آئے دن ہر چیزوں کا بڑھ رہا ہے آئی تھنک 1000 کی تھی اس کے ساتھ ڈلیوری وغیرہ بھی لا کے تقریباً آپ کو 1300-1400 میں یہ پڑ جائے گی لیکن ریٹ کے حساب سے مناسب مجھے لگ رہا ہے کیونکہ اس میں کوانٹٹی بہت زیادہ ہے تو اس کے حساب سے زبردست ہے آپ کو کافی عرصہ کریم چل جائے گی بہت کم لگتی ہے بالکل ویسلین ٹیکسچر میں نے آپ کو بتائی تھی میں آپ کو دوبارہ دکھا دیتی ہوں دونوں کا فرق یہ دیکھیں
ये वाले जो है वो क्रीम जिसके ऊपर हमने अप्लाई किया कितनी शाइनिंग वाली है, और ये दूसरा हाथ है जिसके हमने ऊपर क्रीम अप्लाई नहीं की कितनी ज़्यादा शाइनिंग है आज आई हुई है, और यही शाइनिंग आपके फेस पर आहिस्ता आहिस्ता आपके फेस पर भी आना शुरू हो जाएगी। अच्छा जी, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, हमारे वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर कर दें। अल्लाह ताला आपके और आपके अहले खाना की हिफाजत फरमाएँ। अल्लाह हाफिज़।